वमा अदराका, और क्या मालूम, मा यौमुल फस्ल, यौमुल फस्ल क्या है। अदराका ये दिरायत यानी दाल रा और या, इसका माना होता है किसी चीज़ का तहकीक के साथ या बड़ी मेहनत और काविश के साथ जानना। इल्म के कई तरीके हैं, एक इल्म होता है, एक हिस्स होती है, एक दिरायत होती है, और भी हैं, लेकिन इनमें से हर एक का तरीका जुदा है। हिस्स जो है वो 5 सेंसेस से हासिल होती है, 5 सेंसेस के ज़रिए से। वो मालूमात जो 5 सेंसेस से हों वो हिस्स और शऊर कहलाता है। और वो मालूमात जो मुख्तलिफ टेक्निक से हासिल हों, यानी आसार से, अलामात से, और आसार और अलामात की जानने के बाद उनके ज़रिए से जो नई चीज़ जानी जाए उसे हम इदराक कहते हैं, इदराक या दिरायत। इसके लिए लफ्ज़ लर्न बड़ा ज़बरदस्त है। लर्न किसी चीज़ का सीखना, और वो सीखा ऐसी जाता है कि मुख्तलिफ आसार, अलामात, निशानात, साइंस को देकर किसी नई चीज़ तक पहुँचा जाए, उसका इदराक हो जाए, उसका ख्याल आ जाए, उसका पता चल जाए, ये इदराक होता है। क़यामत आएगी और सच और झूठ के दरमियान फ़र्क किया जाएगा। जिस दिन फ़र्क किया जाएगा उसको यौमुल फ़स्ल कहा जाता है। एक और दो के दरमियान कोई ऐसा वक्फा कि एक और दो अलग अलग नजर आए, इसे कहते हैं फसल, वक्फा। तो उस दिन नेकी करने वाले और बुराई करने वाले अलग अलग नजर आ जाएंगे, पता चल जाएगा कि ये नेकी करने वाले हैं, ये बुराई करने वाले हैं, अंजाम के लिहाज से और जजा और सजा के लिहाज से, इसलिए उसको यौमुल फसल फरमाया। तो आपको कैसे पता चलेगा कि यौमुल फसल आएगा और यौमुल फसल क्या है, क्या क्या उसमें होगा? ये निशानात से नहीं पता चलता, अलामात से नहीं पता चलता, ये चीज़ों से नहीं पता चलता, बल्कि ये एक ऐसा दिन है जिसका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ वही इलाही के साथ है। वही के ज़रिए से पता चल रहा है कि दोबारा एक दिन जिंदा किया जाएगा और उस दिन फैसला किया जाएगा। वैल यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, वैल तबाही है, ये मस्दर है वैल, और ये मफूल मुतलक है, और मफूल मुतलक मंसूब होता है, यानी इसको वैलन होना चाहिए था, लेकिन इसको मरफू जिक्र किया है। असल में वैलन से पहले तो फेल माजूफ है, और फेल अगर हो, जुमला फेलिया हो, तो फेल या माजी होता है या हाल होता है या मुस्तकबिल होता है। तो जिस बात को जुमला फेलिया के जरिए से जिक्र किया जाए, यानी फेल का जिक्र किया जाए, उसमें हुदूस होता है, यानी कभी वो काम हो रहा होता है और कभी नहीं हो रहा होता है। माजी में हो रहा था, अब नहीं हो रहा, अब हो रहा है, माजी में नहीं हो रहा था, मुस्तकबिल में होगा, अभी नहीं हो रहा। तो ये फना और हुदूस उसमें होता है। जबकि जुमला इस्मिया में ये होता है कि वो काम हमेशा हो रहा होता है, उसमें ज़माना नहीं होता, उसमें ज़माना नहीं होता, यानी माजी में था तो अब नहीं है, या अब है और मुस्तकबिल में नहीं होगा, या मुस्तकबिल में होगा अब नहीं हो रहा, ये चीज़ जुमला इस्मिया में नहीं होती। अब इसको जुमला फेलिया से जुमला इस्मिया में कन्वर्ट करने के लिए मफूल मुतलक को मुब्तदा बना दिया ताकि ये जुमला इस्मिया हो, और है ये बद्दुआ, वैल यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, तबाही है उस दिन मुकज़्ज़िबीन के लिए। तो ये तबाही एक बद्दुआ, ऐसी बद्दुआ बनाई गई कि जो इससे ये ना पता चले कि ये कभी होगी और कभी नहीं होगी, बल्कि इसमें तसलसल और दवाम का माना पैदा करने के लिए इसको जुमला इस्मिया बनाया गया, तसलसल और दवाम। गोया कि जिस वक्त कोई मुकज़्ज़िब तकज़ीब कर रहा है उस वक्त भी उसके लिए तबाही है, अगरचे उस वक्त उसको अजाब नहीं हो रहा, लेकिन अजाब का सबब तो उसी वक्त है ना जिस वक्त वो तकज़ीब कर रहा है। तो जिस वक्त उसको अजाब हो रहा होगा उस वक्त वो सोचेगा कि वो कैसा वक्त था जिस वक्त मैं तकज़ीब कर रहा था, जिस वक्त मैं झुटला रहा था,
عذاب تو آخرت میں ہو رہا ہوگا، لیکن وہ اس وقت کو یاد کرے گا اور کہے گا کہ کاش وہ وقت نہ ہوتا جس وقت میں تکذیب کر رہا تھا۔ تو دونوں وقت اس کے لیے گویا کہ سارا وقت اس کے لیے برا ثابت ہوا۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، یہ تکذیب وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ یہ آیت اس سورۃ مبارکہ میں بار بار آئی ہے، کئی مناظر ذکر کرنے کے بعد آئی ہے۔ یہ پہلا پہلا منظر جو عذاب اخروی کے بعد ذکر ہوا، آخرت کے عذاب کے بعد اس لفظ کو، اس جملے کو لایا گیا وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ۔ ویل کا معنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جہنم کی ایک گھاٹی ہے، جہنم کی ایک جگہ ہے جس کے اندر کافروں کو ڈالا جائے گا، اور لڑکتے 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 اس میں پہنچیں گے، اور اس لڑکنے کا عرصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 40 سال لڑکتے لڑکتے اس میں جا کے پہنچیں گے۔ اس وادی کا نام ویل ہے۔ آپ نے فرمایا اس سے زیادہ سخت وادی میں نے جہنم میں نہیں دیکھی، جہنم کو میرے سامنے لایا گیا تو اس سے زیادہ سخت وادی میں نے جہنم کی نہیں دیکھی، ویل۔ اور یہ بھی فرمایا کہ ویل ایک جہنم کی ایسی وادی ہے، کریہ لفظ ہے، زیادہ بد منظر لفظ ہے، برے منظر والا لفظ ہے، جس میں جہنمیوں کی پیپ اور گند جمع کیا جائے گا۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایسی جگہ ہے جہاں پہ گندگی اکٹھی کی جائے گی، اور یہ کری منظر ہے کہ جب گندگی کا ڈھیر ہو، بہت گندگی ہو، اور وہ بھی جہنمیوں کی گندگی ہو تو کیسی بری جگہ ہوگی۔ ایسی بری جگہ کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ مکذبین کے لیے ہوگی، ایک کریہ المنظر جگہ۔ گویا کہ یہاں دنیا میں لوگوں کو اس جگہ سے نفرت دلائی گئی ہے۔ میں اور بھی لفظ کئی بول سکتا ہوں، لیکن چونکہ کراہت کی جگہ ہے، کراہت کے الفاظ ہیں سارے کے سارے، اور ہم قرآن مجید پڑھ رہے ہیں اور مسجد میں بیٹھے ہیں، تو اس لیے میں ان سارے الفاظ کو صرف کر رہا ہوں۔ آپ یہ سوچ لیں، سمجھ لیں کہ سب سے بری جگہ، سب سے برا منظر اور سب سے کریہ وادی وہ ہے ویل، اور وہ ہے جہنمیوں کے لیے۔ اب اس کے بعد عذاب دنیاوی کا ذکر ہے، اس کے بعد دنیا کے عذابوں کا ذکر ہے۔ پیچھے آخرت کے عذابوں کا ذکر تھا، دنیا کے عذابوں سے ڈرایا جا رہا ہے۔ الم نہلک الاولین، کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا؟ اولین سے مراد ہو سکتا ہے کہ قوم نوح لی گئی ہو، قوم عاد لی گئی ہو، قوم سمود لی گئی ہو۔ کیا ہم نے ان کو تباہ نہیں کیا؟ مشرکین مکہ سے کہا جا رہا ہے کہ جنہوں نے ہمارے رسولوں کو جھٹلایا تھا، کیا ان کو ہم تباہ نہیں کر چکے؟ تاریخ کو دیکھیں، اور تاریخ کے اوراق میں جا کر دیکھیں کہ وہ کیوں تباہ ہوئی۔ تاریخ اپنے آپ کو دہرا دیتی ہے۔ اگر آپ رسولوں کو جھٹلائیں گے، آپ کے اندر وہ اسباب پائے گئے جو ان کی ہلاکت کے تھے، تو آپ کو بھی ہلاک کر دیں گے۔ ثم نتبعهم الآخرین، پھر انہی کے پیچھے چلا دیں گے آخرین کو۔ یعنی اگر آپ جھٹلائیں گے تو آپ کو بھی تباہ کر سکتے ہیں، ہم تباہ کر دیں گے، اس لیے کہ سنت اللہ التی، یہ اللہ کی سنت ہے، لا تبدیل سنت اللہ، آپ اللہ کی سنت کو تبدیل ہوتا ہوا نہیں پائیں گے۔ جب انہیں تباہ کیا تو آپ کو بھی تباہ کر دیں گے۔ تو آخرین سے مراد یا تو مشرکین مکہ ہیں جو سامنے ہیں اور مخاطب ہیں، مخاطبین ہیں، یا بعض علماء نے لکھا کہ آخرین سے مراد وہ بعد میں ہلاک ہونے والی قومیں ہیں، جیسے قوم سمود ہے، قوم فرعون ہے، قوم شعیب ہے۔ یہ مشرکین مکہ سے کچھ عرصہ پہلے، یعنی قریب کی اقوام تھیں، بہت دور کی قومیں نہیں، قدیم قومیں نہیں۔ قدیم قومیں تو قوم نوح ہو گئی، قوم عاد ہو گئی، قوم سمود ہو گئی، اور آخرین سے مراد جو نئی تباہ شدہ قومیں تھیں، یعنی قوم فرعون ہو گئی، یا قوم لوط ہو گئی، یا جو ہے وہ قوم شعیب، یہ قریب تباہ ہوئی تھی۔ دونوں معنی مراد ہو سکتے ہیں۔ فرمایا کذالک نفعل بالمجرمین، ہم اسی طرح کرتے رہیں گے مجرموں کے ساتھ، جب بھی کوئی جرم کرے گا اس کے لیے بھی ویسی ہی تباہی ہوگی۔ اب اس تباہی کے بعد جو دنیاوی عذاب ہیں، ان دنیاوی عذاب کے بعد پھر فرمایا ویل یومئذ للمکذبین۔ تو گویا کہ دونوں ویل کا معنی الگ الگ ہوگا، بے شک جملہ وہی ہے، ایک ہی جملہ ہے، لیکن وہ اپنے جس جگہ پہ، جس منظر کے بعد یا جس ذکر کے بعد آیا ہے، اس میں اس کا معنی الگ ہو جائے گا۔ یہ قرآن مجید کی ایک فصاحت ہے کہ ایک منظر کے بعد وہی جملہ بولا جس کا معنی دوسرا ہے۔
دوسرے منظر کے بعد وہی جملہ بولا جس کا معنی وہاں پہ جدا ہو گیا۔ اللہ رب ہمیں قرآن مجید کی فصاحت و بلاغت کو سمجھنے کی توفیق۔